अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर ASM। आज आप लोग के साथ में तहज्जुद और 111 मरतबा दरूद इब्राहीम के बारे में बात करूंगी, जो कि मेरा पर्सनल बहुत ज़्यादा फेवरेट अमल है, जिसके पढ़ने से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। मैंने पहले भी इसके बारे में अपनी मेडिकल स्टोरी शेयर की हुई है, लेकिन वो उसमें मैंने आप लोग को इतनी इसकी फ़जीलत नहीं बताई थी और इतनी इसकी डिटेल नहीं बताई थी जितनी आज आप लोग को बताऊंगी। और साथ में वीडियो के एंड में अपने कुछ मेडिकल्स भी जिक्र करूंगी। तो जो लोग दुआएं करते करते थक गए हैं और उनको दुआओं का जवाब नहीं मिल रहा है, उनको दिल को सुकून नहीं मिल रहा है, उनके रिश्ते टूट गए हैं, तो वो एक बार मेरे कहने से इसको ज़रूर पढ़ के देखें। रात के सुकून में जब सब सो रहे होते हैं तो आपने उठना है, अपने हाथ उठाने हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तहज्जुद के साथ में 111 मरतबा दरूद इब्राहीम पढ़ना है और फिर दुआ करनी है। और ना कोई ज़्यादा लंबा अमल है, ना कोई ज़्यादा मुश्किल अमल है। बहुत ज़्यादा पुरसुकून होकर सिर्फ़ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में डूब कर उनको याद करके इस कैफ़ियत के साथ में पढ़ना है कि आप मदीने में बैठे हुए हैं और आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका दुरूद शरीफ समाअत फरमा रहे हैं। आप देखेंगे कि इसके पढ़ते ही पढ़ते कुछ ही मरतबा पढ़ेंगे कि आपके दिल को कितना सुकून मिलता है। आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई आपको तसल्ली दे रहा है कि बस सारे गम भूल जाओ, सारी प्रॉब्लम्स भूल जाओ, अब सब कुछ जो है वो सही हो जाएगा। वक्त तहज्जुद जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ख़ुद कहते हैं कि है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उसकी दुआओं को कबूल करूं, है कोई मुझसे दुआ करने वाला कि मैं उसकी दुआओं को सुनूं और उसकी ज़िंदगी को बदल दूं, और आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। इस बात को आप मुझसे लिखवा के ले लें। दरूद वो चाबी है जो हर दरवाज़े को खोल देता है। हर रुकावट, हर बंदिश, हर मोहब्बत जो टूट गई है, सब कुछ पिघल जाता है जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बंदा आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अपनी ज़ुबान पर लाता है। और ये वाहिद वो अमल है जिसके पढ़ने की तौफ़ीक हर किसी को नहीं होती। बहुत खुशनसीब होते हैं वो जिनकी ज़ुबान पर दरूद शरीफ आता है। देखें जी, हर इंसान हर वजीफ़ा कर लेगा, लंबे से लंबा वजीफ़ा कर लेगा, सब कुछ पढ़ लेगा, लेकिन दरूद शरीफ वो वाहिद अमल है जिसकी तौफ़ीक सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मिलती है। और जिनको दरूद शरीफ पढ़ने की तौफ़ीक मिलती है ना, समझे वो बहुत ज़्यादा खुशनसीब हैं। इसकी जो फ़जीलत है ना, मैं कभी अल्फाजों में बयान नहीं कर पाऊँगी। और आपको मैं एक बात बताऊँ कि गुनहगार से गुनहगार बंदा भी जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पुकारता है तो दरूद शरीफ कबूल हो जाता है। इसकी एक ख़ास बात है, ये मैं आप लोग को हमेशा से समझाती आ रही हूँ इस चैनल पर स्टार्टिंग से, कि देखें आपने नमाज़ पढ़ी, मैंने नमाज़ पढ़ी, मुझे नहीं पता मेरी नमाज़ कबूल है या नहीं है। अपनी तरफ से हम बेहतरीन नमाज़ पढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कबूल है नहीं है, उसमें कौन सी गलती है कौन सी नहीं है, ये तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही बेहतर जानते हैं। लेकिन दरूद शरीफ एक वो वाहिद अमल है जो गुनहगार से गुनहगार बंदे का पढ़ा हुआ भी कबूल और मकबूल हो जाता है। जिनकी ज़ुबान पर दरूद शरीफ होता है उनकी तकदीरें कभी ज़ाया नहीं होती। जिन आँखों में तहज्जुद के आंसू होते हैं ना, उनका रब उनको कभी रुसवा नहीं करता। आज से अपने लिए दरूद शरीफ का सफ़र शुरू कर दें और 111 मरतबा पढ़ें और ख़ुद देख लेना चंद दिन में आपकी ज़िंदगी किस तरह से जो है वो बदलती है। सिर्फ़ 11 डेज़ में आपको जो है ना वो डिफरेंस नज़र आ जाएगा। आपको इसके कुछ फ़ायदे बताने लगी हूँ कि आप किस मसले के लिए पढ़ेंगे तो ये कैसे असर करेगा। अगर कोई इंसान किसी को पसंद करता है और हलाल तरीके से उससे निकाह करना चाहता है, किसी हराम रिलेशनशिप में नहीं है, और वो ये दरूद शरीफ पढ़ेगा 111 मरतबा, तो दरूद इब्राहीम के पढ़ने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला दिलों में मोहब्बत डाल देते हैं। जो रुकावट है, जो बंदिश है रिश्ते में, जो भी प्रॉब्लम है, वो सब ख़त्म हो जाएगी। अगर किसी इंसान पे बरसों से बंदिश है, हसद है और जादू है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी हिफाजत फरमाएंगे। रूहानी तौर पर ऐसी रूहानी हिकमत होती है कि जो हर किसी की नज़र हसद या बंदिश के असरात को तोड़ सकती है। इसकी तासीर, इसका नूर इतना तेज़ है, जिस घर में दरूद शरीफ पढ़ा जाए वहाँ का माहौल रोशन और पुरसुकून हो जाता है। कबूलियत
اور دعا کے راز درود شریف سے زیادہ کسی عمل میں نہیں چھپے ہوئے ہیں۔ درود پڑھنے کے بعد جو بھی دعا کی جائے وہ 100% قبول اور مقبول ہو جاتی ہے۔ درود کے ساتھ مانگی جانے والی دعا کبھی بھی ریجیکٹ نہیں ہوتی۔ چاہے آپ اگر درود شریف پڑھ بھی رہے ہیں نا اور آپ کو وقت نہیں ہے، آپ دعا نہیں بھی مانگ رہے، تو آپ کے دل میں جو بھی خیال ہوں گے، آپ کے ذہن میں جو بھی سوچ ہوگی، وہ سب قبول ہو جائے گی۔ اور جب آپ تہجد کے بعد اتنا پاورفل عمل جو ہے، کائنات کا سب سے طاقتور عمل 111 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں گے، تو آپ خود اس کی پاور کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ رزق میں برکت ہوگی اور آپ کو بے پناہ اضافہ ہوگا۔ پیسوں میں، رزق میں ان ایکسپیکٹڈ جو سورس ہوتے ہیں نا، وہاں سے آپ کو رزق اور پیسہ جو ہے نا وہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ اگر کسی کے کاروبار میں بندش ہے، رکاوٹ ہے، بزنس کے نئے راستے نہیں بن رہے، تو وہ اس کو پڑھ کے دیکھ لے۔ اگر آپ تہجد میں نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو آپ عصر سے مغرب کے درمیان میں پڑھیں، اس کا بیسٹ ٹائم ہے، یا پھر آپ جو ہے پھر عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں۔ اگر کوئی ڈپریشن میں ہے، بہت سارے دشمنوں سے گھرا ہوا ہے، چھوٹی چھوٹی بات پر دل غمگین ہو جاتا ہے، دل ٹوٹا ہے، کہیں سکون نہیں آتا اور بہت زیادہ اوور تھنکنگ ہوتی ہے، نیگیٹو تھنکنگ آتی ہے، تو وہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے کرنے سے ختم ہو جائیں گی۔ اس کے ورد کرنے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت ملنے لگے گی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا قرب ملنے لگے گا، شیطانی وسوسوں سے نجات مل جائے گی، آپ کی زندگی میں ٹھہراؤ آئے گا، حیا آئے گی، زندگی پرسکون ہوگی، گناہ جو بے وجہ ہوتے ہیں ان سے دور ہو جائیں گے، خود بخود گناہ جو ہے وہ آپ چھوڑ دیں گے، رشتوں میں صفائی اور محبت آئے گی۔ گھر کے اندر اگر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب کے دل صاف کر دیتے ہیں، چاہے وہ آپ کے ماں باپ کا ہو یا آپ کے بیوی کا ہو یا کسی بھی شخص سے آپ کی ناراضگی ہو اور اس کے اور آپ کے درمیان میں جو ہے وہ بات اچھے سے نہیں ہوتی ہے، مس انڈرسٹینڈنگس ہے، تو وہ سب کچھ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے کہنے سے آپ ایک بار اس کو ضرور جو ہے نا وہ اپنی زندگی میں شامل کریں۔ میں آپ کو اپنی کچھ میریکل اسٹوریز بتاتی ہوں۔ آج سے بہت ٹائم پہلے کی بات ہے، آئی تھنک 2021 اور 22 سم تھنگ، تو میں بہت زیادہ ڈپریشن میں تھی، بہت زیادہ پریشان تھی، مجھے انزائٹی ہوتی تھی، میں ایک پیک پوائنٹ پہ تھی، اور سب سے بڑی بات مجھے نہیں پتا وہ تھاٹ ٹریسنگ کا جو ایشو ہوتا ہے، مجھے آج اس کا نام پتہ چلا ہے، مجھے اس ٹائم پہ وہ پرابلم تھی، اس ٹائم پہ مجھے پتہ بھی نہیں تھا اس بیماری کو کیا کہتے ہیں، بس مجھے یہ ایشو تھا، اور میں اس کی وجہ سے اتنا ڈسٹرب رہتی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، میرا دل کرتا تھا میں کیا کروں، بس مجھے کسی طرح سے جو ہے نا وہ پیس مل جائے اور سکون آ جائے، تو میں نے 111 مرتبہ تہجد میں درود ابراہیم پڑھنا شروع کیا۔ چند دن گزرے تھے پڑھتے ہوئے، تو ایک دن میری لائف میں کچھ ایسا انسیڈنٹ ہوا، میرا کسی سے جو تھا وہ جھگڑا ہو گیا تھا، تو میں اس کی وجہ سے انہوں نے جو تھا نا مجھے بہت زیادہ غلط الفاظ بولے اور بہت زیادہ لڑائی کی، تو میرا موڈ تھوڑا سا آف تھا اور میں بہت زیادہ پریشان تھی، تو پھر میں نے تہجد کے وقت پہ میں اٹھی، میں ویٹ کرتی تھی ویسے بھی تہجد کا، میری تہجد میں الحمدللہ بہت ساری دعائیں قبول ہوئی ہیں، تو میں نے درود ابراہیم پڑھنا شروع کر دیا۔ پڑھتے پڑھتے مجھ پہ دقت آ رہی ہوئی اور میں جو تھا وہ کھو گئی درود ابراہیم میں، اور پھر اس کے بعد مجھے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہوا، اتنا پیارا ماشاءاللہ سے، وہ میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی، وہ میں پہلے ویڈیو میں شیئر کر چکی ہوں، اس لیے اب شیئر نہیں کروں گی، آپ کو میں لنک دے دوں گی، آپ اس میں جا کے سن سکتے ہیں۔ وہ فیلنگ میری ورلڈ بیسٹ فیلنگ ایور ہے، میں اس کو آج تک بھی جو ہے نا نہیں بھلا سکتی، اور اس کے بعد سے میں ہمیشہ اسی طرح سے پڑھتی تھی، اور میں نے اپنی لائف میں بہت سارے چینجز دیکھے، بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگ جو لوگوں سے میری ہو رکھی تھی وہ کلیئر ہوئی۔ اب آپ اس کو نیگیٹیوٹی کہہ لیجئے یا دشمن کہہ لیجئے، جو میرے تھے وہ میرے سامنے آنے لگے، صحیح غلط کی مجھے تمیز آئی، کون میرے لیے اچھا ہے، کون انسان میرا غلط سوچتا ہے، سب کے اصلی چہرے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کھول دیے، تو آپ لوگ بھی جو ہے نا اس کو لازمی پڑھیں، اور جو لوگ پڑھتے ہیں درود ابراہیم وہ اپنے میریکل کامنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کر دیا کریے، اگر آپ کی ذات سے کسی کو فائدہ ہوگا نا تو آپ یقین جانیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا اجر اور فائدہ آپ کو بھی پہنچائیں گے۔ آپ کسی کے لیے آسانی کریں گے تو اللہ پاک پہلے آپ کے لیے آسانی کریں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔